أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون ياد ہوگا جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ میں نے آگ دیکھی ہے میں وہاں سے یا تو کوئی خبر لے کر آیا یا آگ لے کر آؤں گا یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ نے ذکر کیا موسیٰ علیہ السلام کون تھے موسیٰ علیہ السلام پانچ اولو العزم رسولوں میں سے ایک رسول اور نبی تھے جن کو اللہ نے بنو اسرائیل کی طرف رسول اور نبی بنا کر کے بھیجا تھا ابراہیم موسیٰ عیسیٰ نوح اور اللہ کے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اولو العزم رسول تھے موسیٰ علیہ السلام جب اپنے اہل و عیال کے ساتھ نکلے تو واقعہ یہ تھا کہ سرد رات تھی اور تاریک رات تھی تو آگ کہیں دکھائی دی تو کہا کہ میں نے آگ دیکھی ہے میں وہاں سے پہنچ کر کے آگ لے آؤں گا یا خبر لاؤں گا سردی میں آگ بہت کام کرتی ہے آدمی تاپ لیتا ہے تو گرمی آ جاتی ہے یا آگ سے آدمی کو کچھ روشنی مل گئی تو وہاں پر کہا کہ میں آگ لے کر کے آؤں گا تاکہ تم اس سے سیک تاپ لو روشنی حاصل کر سکو لعلکم تسترون تو اسی کا اللہ نے ذکر کیا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیوں کیا یہ تو بنو اسرائیل کے انبیاء میں سے تھے امت مسلمہ کے سامنے پچھلی قوموں کا ذکر اس لیے کیا پچھلے رسولوں کا فرمایا لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ پچھلی قوموں کے یا پچھلے رسولوں کے قصوں میں تمہارے لیے عقل مندوں کے لیے عبرت ہے نصیحت ہے کہ کس طرح کی وہ زندگی گزارے کن حالات میں اللہ نے انہیں رسالت عطا کی تو کہا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِأَهْلِهِ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اہل سے کہا اپنے بیوی سے کہا کب کہا جب مدین سے مصر کی طرف چلے شہر اور بستی کی بات نہیں ہے لمبا سفر ہے آج کی طرح ٹرین یا فلائٹ کا سفر نہیں تھا کہاں مصر سے مدین جانا ہے اور شام جانا ہے ظاہر سی بات ہے آج رات لائٹ نہیں تھی یا روڈ کی لائٹ نہیں تھی یہ دنیا نہیں تھی وہ دنیا تو بڑی تاریخ تھی رات کے اندر بڑا نرالا وقت تھا تو اندھیری رات میں کہا کہ میں نے آگ دیکھا ہے جب مصر سے موسیٰ علیہ السلام نکلے تو ایسی صورت میں ان کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا واقعہ کیا تھا پوری تفصیل اللہ نے ایک جگہ بیان کی ہے جب وہاں ہم پہنچیں گے انشاءاللہ وہ واقعہ بیان کریں گے مختصراً آپ سن لیں کہ ایک کنویں کے پاس آئے مدین کے کنویں کے پاس وہاں پر لوگ پانی بھر رہے تھے دو عورتیں دو بیٹیاں قوم کی دور کھڑی تھیں موسیٰ علیہ السلام وہاں گئے پوچھا کیا بات ہے قال ما خطبکما تمہارا کیا میٹر یہاں کیوں کھڑی ہو تو کہا کہ جب یہ لوگ پانی بھر کر چلے جائیں گے تب ہم لوگ پانی بھریں گے ہمارے والد بوڑھے آدمی وہ ابونا شیخ کبیر یہ عذر بھی پہلے ہی پیش کر دیا یہ نہ سمجھے کہ تم لوگ کیوں آئی ہو بھائی کیوں نہیں آیا باپ کیوں نہیں آیا سچائی بیان کر دیا موسیٰ علیہ السلام نے ان کو آگے گئے پانی بھر کر کے انہیں دے دیا اور اس کے بعد وہ بیٹیاں شعیب علیہ السلام کی تھیں شعیب علیہ السلام نے بھیجا ایک بیٹی کو کہ جاؤ بلا لاؤ بیٹی دوڑی دوڑی آئی اور کہا کہ میرے والد بلا رہے ہیں تاکہ تمہیں مزدوری دے دیں موسیٰ علیہ السلام گئے رشتے کی بات ہوئی اور وہاں رشتہ ہو گیا اس طرح موسیٰ علیہ السلام کی بات ہو گئی رشتے کی اور ان کا جو مہر تھا وہی کہ آٹھ سال ان کے یہاں سروس کرنا یا خدمت کرنا یہ مہر تھا کہا دس پورا کر لو پوری تفصیل قرآن کے اندر موجود ہے جب ہم سورہ قصص سورہ شعرا وغیرہ میں پہنچیں گے انشاءاللہ وہ واقعہ تفصیل سے بیان کریں گے اب اپنی فیملی کو لے کر جب پہنچے مصر سے نکلے تو جب اندھیرا اور اس کے بعد ٹھنڈک تو کہا کہ میں نے تو آگ دیکھا ہے اچھا رکو میں تمہیں کوئی خبر لے کر کے آتا ہوں بتاتا ہوں تاکہ تم گرمی حاصل کرو تو اس آیت میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کر کے فیملی والوں کو ایک سبق دیا کہ آدمی بیوی بچوں کے ساتھ کیسے رہے نمبر ایک پہلا سبق کیا ملا کہ بیوی کے ساتھ حسن سلوک بغیر بتائے نہیں چلے گئے
چھوڑ کے جاؤ میں دیکھ کر کے آتا ہوں. بتا کے گئے کہ دیکھو آگ ہے, شاید میں کوئی خبر لاؤں. تو پہلا سبق کہ آدمی جب گھر سے باہر جائے, فیملی سے دور جائے, تو بیوی بچوں کو بتا کر جائے کہ میں اس مقصد سے جا رہا ہوں تاکہ گھبراہٹ نہ ہو, بے چینی نہ ہو. یہ تعلیم دیا موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے ہمیں کہ کس طرح کا ہمارا عائلی تعلق ہونا چاہیے. دوسرا سبق کہ بیوی اہل و عیال کا ایک حصہ ہے, گھر والوں کا ایک حصہ ہے. اور تیسرا جو سبق ہے کہ انسان چاہے کسی بھی بلندی پر ہو, رسول ہو, نبی ہو, جو بشری تقاضے ہیں, بشری ضرورتیں ہیں, وہ ہر ایک کے اندر موجود ہوتی ہیں. ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے, اندھیرے میں چلنا دشوار ہو رہا ہے, اسی لیے اللہ نے اپنے رسول سے کہا کہ کہہ دیجئے قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی, کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح ایک بشر ہوں, لیکن فرق ہے تم میں مجھ میں. بشریت, بشری تقاضوں میں برابر ہوں, لیکن مجھے اللہ نے جو اعزاز دیا کہ میرے پاس وحی آتی ہے رب کی طرف سے, تو یہ بشر ایسا بشر کہ جس طرح کوئی دوسرا بشر نہیں ہے, صرف بشری ضرورتوں اور تقاضوں میں برابر ہے. تیسرا مسئلہ کہ ضرورت پڑنے پر انسان حفاظتی تدبیر اپنائے, جیسے ٹھنڈی میں آگ تاپنا, گرمی کے اندر پنکھے چلانا, اے سی چلانا, یہ بشری ضرورتیں ہیں. چوتھا مسئلہ کہ فرمائے کہ سآتی کو منہا بے خبر, وہاں پہنچ کر کے واپس آؤں گا تو کوئی خبر, کوئی رپورٹ لے آؤں گا کہ کیا ہے, اس آگ سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں یا نہیں. یعنی کوئی چیز آدمی دیکھے تو ضرور نہیں کہ وہ پا ہی جائے, مگر کوشش کرنا چاہیے, وہاں تک جانا چاہیے, ہو سکتا ہے کہ اسے اس کا مقصود مل جائے, اسے اس کا فائدہ حاصل ہو جائے. چھٹا مسئلہ کہ جب آدمی گھر سے باہر نکلے تو گھر والوں کو جن چیزوں کی ضرورت ہے, بیوی بچوں کو, انہیں یہ اطمینان دلا دے, خوشخبری دے دے کہ میں جا رہا ہوں تمہارے لیے, شاید یہ چیزیں لے آؤں. جب پردیس جاتا ہے آدمی تو بچے کیسے تمنا کرتے ہیں, ابو ہمارے لیے یہ لانا یہ لانا, تو والد بھی کہتا ہے ٹھیک ہے فلا فلا چیز لاؤں گا. تو یہ تو رسولوں کی سنت ہے اہل و عیال کے ساتھ زندگی گزارنے کا بہترین سلیقہ اور طریقہ ہے, جو اللہ نے اس آیت میں موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ہمیں بتایا کہ اذ قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا سآتیکم منہا بخبر او آتیکم بشہاب قبس لعلکم تستلون. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی فیملی اور اہل و عیال کے ساتھ رسولوں کے طرز پر زندگی گزارنے کی توفیق بخشے, اور رسولوں کا جو چھوڑا ہوا نمونہ ہے اس نمونے کے مطابق ہمارے سماج کو جینے کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.